अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग थोड़ा सा रिकैप देख लेते हैं कि क्या हुआ था कि जंग नहरवान हुई थी, ठीक है। खवारिज का खात्मा इस तरह कर दिया था हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने। अच्छा, उसके बाद फिर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी तवज्जो की इनकी तरफ, ये जो अब्दुल्ला बिन सबा की जो तहरीक वाले लोग थे ना, इनकी तरफ जो है ये लोग सिरात मुस्तकीम से हट रहे थे। अब इनके अकायद क्या थे? इनके अकायद ये थे, इस पैराग्राफ में लिखे हुए हैं कि ये लोग क्या करते थे, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की शान में मुबालगा आराई करते, उन्हें तमाम इंसानों से अफजल और अंबियाए कराम की तरह मासूम तस्वुर करते, ठीक है। नबी के लेवल पर ले आते थे हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को, अब्दुल्ला बिन सबा की तहरीक के जो लोग थे। बाज अफराद तो उन्हें अल्लाह के बराबर करने लगे थे, नाउजुबिल्लाह, ठीक है। नबी के बराबर, फिर अल्लाह के बराबर। इब्ने सबा ने हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के वसी रसूलुल्लाह होने का नजरिया आम किया था, ठीक है। यानी कि बात वायरल की थी, जैसे हम कहते हैं ना, नजरिया आम किया था कि भाई जो बाद में शियों का अकीदा इमामत बन गया, उसके मुताबिक हजरत अली ही नबी के नायब वारिस और जायज हुक्मरान थे, और उनके बाद इमामत और हुकूमत उन्हीं की औलाद में चल सकती थी। बाकी सब खुलफा आसिब थे, ठीक है। तो हजरत अबू बकर जो बने, गलत बने खलीफा, हजरत उमर, हजरत उस्मान, किसी का बनने का हक नहीं था। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु का खलीफा बनने का सबसे पहला राइट था, ठीक है। तो ये अब्दुल्ला बिन सबा वाले लोगों का अकीदा था। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस गुमराही की तरदीद करते हुए फरमाया, ठीक है। वो बिल्कुल क्लियर कर देते थे उनको कि ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीयत नहीं फरमाई थी कि मुझे उनके बाद इमामत मिलनी चाहिए, हुकूमत मिलनी चाहिए, खिलाफत मिलनी चाहिए, ऐसा नहीं उन्होंने कहा था। ये तो हमने अपनी राय से बनाया था, हजरत अबू बकर को, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को। तो ये सब हमारी जो है राय से फिर बने थे ना, ठीक है। तो अच्छा, फिर जो है नबी, फिर क्या हुआ था कि हाँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले बताया था हजरत अली को कि तुम्हारी जो मिसाल है हजरत ईसा इब्ने मरियम की जैसी है, कि जैसे यहूदियों ने उनसे इतना ज्यादा बुग़्ज़ रखा कि उनकी वालदा पर बोहतान बांध दिया, ठीक है। और जो क्रिश्चियंस थे, उन्होंने इतनी ज्यादा मतलब मोहब्बत में इतना आगे निकल गए कि खुदा का बेटा ही बना दिया, ठीक है। तो एक ग्रोह इतनी ज्यादा मोहब्बत करेगा कि उसमें एक्सट्रीम पे चला जाएगा, एक ग्रोह इतनी ज्यादा नफरत और बुग़्ज़ रखेगा कि मतलब वो उसके एक्सट्रीम पर चला जाएगा, ठीक है। बिल्कुल जैसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ हुआ था। फिर क्या हुआ, ये वाली जो हदीस थी, ये सुनाया हजरत अली ने लोगों को, ये अब्दुल्ला बिन सबा की तहरीक के जो लोग थे, कि जो इस तरह की मुबालगा आराई कर रहे थे, तो उनको ये वाली हदीस बताई, ठीक है। कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो पहली प्रेडिक्शन दे दी थी कि ऐसा होगा, ताकि लोगों को बात समझ में आए कि वो जिस गलती पर है। अच्छा, और फिर वही बताया, उसी उसी हदीस को एक्सप्लेन किया। अच्छा, फिर उन्होंने आगे बताया, हाँ, फिर ये लोग कहते थे कि वही आती है हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु पर, और उनको गैब की बहुत सारी बातें बताई जाती हैं। तो हजरत अली ने कहा कि मुझे तो बस उतना ही पता है जितना तुम लोग को पता है, कि जैसे जो सुन्नत की तालीम है, जो हदीस है, जो कुरान है, यही सब चीजें हैं जो मेरे पास भी यही है, तुम्हारे पास भी यही है, इससे ज्यादा मेरे पास कोई एक्स्ट्रा गैब का इल्म नहीं है, ठीक है। तो ये क्लैरिफिकेशन दी। अच्छा, उसके बाद फिर क्या हुआ कि हाँ, फिर ये लोग जो है, ये लोग हजरत अबू बकर और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में कहते थे कि हजरत अली इनके मुखालिफ थे, यानी हजरत अली नहीं चाहते थे कि ये लोग खलीफा बने। बन गए तो बन गए, लेकिन हजरत अली चाहते नहीं थे ऐसा हो, ठीक है। तो इस पर जो है हजरत अली ने एक क्लैरिफिकेशन दी थी, और इवन ये कहा था कि जो इस तरह की तोहमत लगाएगा, हजरत अली के बारे में गलत सलत बात करेगा कि वो हजरत अबू बकर, हजरत उमर से बुग़्ज़ रखते थे, तो हजरत अली क्या करेंगे कि इतने, उन्होंने कहा था कि मैं इतने कोड़े लगाऊंगा जितने झूठी तोहमत लगाने वाले को लगाए जाते हैं, ठीक है। जो शख्स इस तरह से करेगा, यानी कि हजरत अली को फजीलत देगा हजरत अबू बकर और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा पर, तो फिर उसको ये वाली जो 80 कोड़े का जो हद कज़फ होता है, तो ये उसके साथ ऐसा सलूक किया जाएगा, ठीक है, ये सजा दी जाएगी उसको। अच्छा, फिर क्या हुआ कि हाँ, ये जो अब्दुल्ला बिन सबा था, इसके बारे में हमें बहुत सारी बातें नहीं पता चल रही थी ना, जितना भी हम हिस्ट्री पढ़ रहे थे। तो ये समझ में आया कि ये जो है, ये अपने पीछे ना कोई सबूत नहीं छोड़ता था ना, बहुत चालाकी से ये इस तरह का मैस क्रिएट कर रहा था, लेकिन पीछे कोई सबूत नहीं छोड़ता था कि जिससे इसको पकड़ा जाए, इसको सजा दी जाए। सब लोग म्यूट कर लीजिए please। ठीक है। तो ये अपने पीछे ना कोई सबूत, कोई निशानी इस तरह की छोड़ता नहीं था, तो इस तरह पकड़ में नहीं आता था। फिर एक दफा क्या हुआ, हजरत अली को ना गवाह मिल गए कि वो हजरत अबू बकर और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को बुरा भला कह रहा था। तो फिर उसको बुलवा लिया,
अब्दुल्ला बिन सबा को और कत्ल कर देना चाहा हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, लेकिन उनके जो साथी थे उन्होंने फिर माफ करने का मशवरा दिया कि मतलब माफ करना यानी कि एक तरह से लेट गो करना, इग्नोर करना कि बस अभी इसको कत्ल ना किया जाए, जिसके हमने रीजंस बहुत सारे डिस्कस किए थे कि क्या क्या हो सकते थे, क्यों उनके साथियों ने मना किया और हजरत अली ने मान लिया। लेकिन हजरत अली ने कहा कि ये मेरे सामने से नहीं गुजरे ना, कि जहां से ये हरगिज वहां ना रहे, मतलब जहां पर मैं हूं ना, ठीक है, ये बस बात की थी। अच्छा फिर क्या हुआ कि हाँ अच्छा, अब्दुल्ला बिन सबा जो है वो नजरों में अब तो आ ही चुका था ना, क्योंकि गवाह मिल गए थे ना हजरत अली को अब तक। तो अब जो उसने ये चाहा कि किसी सजा, अब उसको सजा तो मिलेगी मिलेगी, उसको ये तो आइडिया हो रहा था। तो उसने कहा कि अब ऐसा कोई हंगामा खेज काम कर जाए कि जिससे और ज्यादा चीजें खराब हो। तो उसने फिर क्या किया कि कराइन से वाज़ेह होता है कि उससे पहले वो बाज खुसूसी मुरीदों को इस हद तक गुमराह कर चुका था कि वो ना सिर्फ हजरत अली को खुदा, खालिक और कादिर मुतलक मानने लगे थे, बल्कि इस अकीदे का ऐलान करते हुए कत्ल हो जाना शहादत उज़्मा तस्वुर करते थे। ठीक है, कि हम मानेंगे भी कि खुदा है, नाउजुबिल्लाह, हजरत अली खालिक है, ठीक है, और ये कि अगर ये बात कहते कहते हमें शहीद भी कर दिया जाए तो हम तो इसको शहादत का बहुत आला लेवल समझेंगे। इतना ज्यादा वो ब्रेन वॉश हो चुके थे ये लोग ना। ये अब्दुल्ला बिन सबा ने जो हरकत इन दी एंड की थी कि अब तो उसको दिख रहा था सजा मिलने वाली है, तो कोई और ही एक्सट्रीम हरकत करता चला जाए, तो ये उसने हरकत की थी कि इनको इस हद तक ब्रेन वॉश कर दिया था कि शहीद भी हो जाए हजरत अली को खुदा डिक्लेयर करते हुए, नाउजुबिल्लाह। तो हजरत अली एक दिन खुतबा देने मिंबर पर तशरीफ फरमा थे कि अचानक अब्दुल्ला बिन सबा खड़ा हो गया और फिर चिल्लाया, और फिर वही सब बातें हमने पढ़ी थी कि वो मतलब हजरत अली को बोल रहा था कि भाई आपने ही मखलूक को पैदा किया है, आप ही रिज़्क तकीम करते हैं, आप ही बादशाह हैं, इस तरह की बात है ना। तो हजरत अली से फिर इन दी एंड ये हुआ कि हजरत अली से अब बर्दाश्त ना हुआ, हुक्म दिया कि इसे कत्ल कर दिया जाए। यहाँ से रीड कर देती मगर मजमे में मौजूद सॉरी उसके मुरीद जमा होकर हंगामा करने लगे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के खैर ख्वाहों ने कहा, अगर आप इसे यहाँ शहरी आबादी में कत्ल कराएंगे तो इसके अकीदतमंद बगावत कर देंगे। ये सुनकर आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, लोगों, क्या तुम मुझे इस स्याह शख्स को सजा देने पर मजबूर नहीं पाते जिसने अल्लाह और उसके रसूल पर झूठ बांधा है? अगर ये खदशा ना होता कि एक जमात इसके किसास की दावत लेकर मेरे खिलाफ बगावत बर्पा करती रहेगी, तो मैं ऐसे लोगों की लाशों के ढेर लगा देता। ठीक है ना, ये वाला पेज भी हम पढ़ चुके हैं, इसको दोबारा से एक बार बस रीड कर लूं, डिस्कशन तो हो चुका था। इस ऐलान और वजाहत के बाद आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इब्ने सबा को शहर बदर करने का हुक्म दिया, चुनांचा उसे सबा मदाइन भेज दिया गया। एलानिया कुफर के मुर्तकिब सबाइयों को सजाए मौत। इस वाक़े के कुछ दिनों बाद इब्ने सबा के कुछ चेले मस्जिद के दरवाजे पर नाराबाजी करने लगे। हजरत अली ने उनको बुलवा कर डांटा और कहा, तुम हलाक हो जाओ, तुम्हारा मकसद क्या है? वो बोले, आप हमारे रब हैं, आप हमारे खालिक और राजिक हैं। नाउजुबिल्लाह। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, दफा हो जाओ, मैं अली बिन अबी तालिब हूँ, मेरा बाप जाना पहचाना है, मेरी माँ जानी पहचानी है, मैं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चच्चा जात भाई हूँ। मगर वो बदस्तूर इसी अकीदे पर अड़े रहे। कैसे इंसान ब्रेन वॉश हो जाता है, क्या अजीब सी बात है ना कितनी। आपने फरमाया, तुम्हारा सत्यानाश हो, मैं तुम्हारी तरह एक बंदा हूँ, तुम्हारी तरह खाता पीता हूँ। अगर मैं अल्लाह की अताअत करूंगा तो वो चाहेगा तो मुझे सवाब देगा, और अगर मैं उसकी नाफरमानी करूं तो मुझे उसके अजाब का खौफ है। तुम अल्लाह से डरो और बाज आ जाओ। मगर ये सब नसीहतें बेसूद रही। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उन्हें मजीद 2 दिन इस्लाह का मौका दिया, मगर वो ना माने। तो आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अब मैं तुम्हें बदतरीन तरीके से कत्ल करूंगा। ये कहकर आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कूफे की जामे मस्जिद और अपनी रिहाइश गाह के दरमियान गहरी खंदकें खुदाकर उनमें आग भड़काने का हुक्म दिया। फिर उन मुर्तदों को पकड़कर उस आग में फेंक दिया गया। ठीक है, यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। अच्छा, इसको आगे रीड करते हैं कि आग में जो उनको फेंक दिया गया था सारी चीजें, इसको बुक में देखते हैं क्या लिखा है। फिर इंशाल्लाह ना डिफरेंट उलमा का भी इसके ऊपर बयान सुनेंगे कि एग्जैक्टली वो क्या इस पॉइंट पे किस तरह एक्सप्लेन करते हैं इस पॉइंट को। अच्छा, ये मैं रीड करती हूँ। जिंदका और इर्तिदाद। जिंदका, ये क्या लिखा हुआ है पहला वर्ड इस पेज का, किसी को पता है? इर्तिदाद तो मुर्तद होना ना, मतलब इस्लाम से आप पीछे हट गए है ना, वो तो फिर क्लियर है। जिंदका में एक मिनट सर्च करें।
کسی کو کچھ ملا زندقہ کے میننگ؟ سوری. زندق فرین اس کو نہیں کہتے، آگ کی وادی کے، وہ جو آگ جلائی تھی شاید اس کو کہتے ہیں، اس کے اندر آگ میں جلانا، کچھ ایسا تھا، مرتد کوئی ہو جائے تو اس کو کچھ ایسا تھا، پتہ نہیں، چیک کر لو. اوکے یہ دیکھیے ایک تو ارتداد ہو گیا نا، مطلب مرتد ہو جانا نا اسلام سے، مطلب مرتد اسلام ہونا. کے عقیدوں سے آپ واپس، پہلے آپ نے اسلام قبول کیا، سب کچھ مانا، اب آپ پلٹ رہے ہو اپنے عقیدوں سے، یہ تو ہمیں کلیئر ہے نا. ٹھیک ہے. زندقہ کا دیکھیے ایک میننگ میں یہ پڑھتی ہوں، اس سے مذکر یہ عقیدہ کہ نہ خدا موجود ہے اور نہ آخرت کا کوئی وجود ہے، بے دینی، بے اعتقادی، باطنی کفر، اور یعنی کہ ایتھیسٹ کچھ اس طرح ہو گیا نا، مرتد ہاں اور زندیق، رائٹ ایتھس کا زندیق اس کا ایک کہتے اور تھے ان ورڈ کو. ہوتا ہے نا، وہ کیا بولتے ہیں، دہریہ بولتے ہیں آئی گیس اس کو. کچھ ہاں ہاں دہریہ. دہریہ میں ہاں دہریہ ہی ہے، دہریہ کو ایتھس بولتے ہیں نا. اوکے ٹھیک ہے. تو اچھا، زندقہ اور ارتداد کی اس سنگین ترین شکل کو کہ بندے کو خدا اور معبود بنا دیا جائے. اچھا مطلب زندقہ کا پھر ہوگا کہ یعنی کہ بندوں میں سے کوئی خدا ہوتا ہے کچھ ایسے، کیونکہ ایتھیسٹ تو یہ کہتے ہیں نا خدا ہی نہیں ہے نا، وہ یہ تو نہیں کہتے نا کہ بندوں میں سے کوئی خدا ہے، وہ تو بالکل کانسیپٹ ہی نہیں مانتا، خود ہی سے سب کچھ کریٹ ہو گیا، خود ہی خود چل رہا ہے سب، یہ کچھ اس طرح کا میننگ لگ رہا ہے نا. تو زندقہ اور ارتداد کی اس سنگین ترین شکل کو کہ بندے کو خدا اور معبود بنا دیا جائے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبرت ناک سزا کے ذریعے بالکل مسدود کر دینا چاہتے تھے. یہ ان کا اجتہادی فیصلہ تھا جس میں وہ اپنی جگہ برحق تھے. نمبر 1 اب یہ پڑھتی ہوں نیچے حاشیہ. اگرچہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اجتہاد کے مطابق یہ سزا درست نہ تھی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، یہ میں اس کا ترجمہ نہیں لکھا ہوا، تو کیا ہے یہ آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں، لا تعذبوا بعذاب اللہ. اللہ کہ تعالیٰ مطلب آگ کا عذاب صرف اللہ کے لیے کہ اللہ دے گا بندے کو، بندہ بندے کو آگ میں نہیں جلا سکتا. لیکن نا یہ جو ہے نا، کہاں یہ لا لکھا تعذبوا، ہے فرین، یہ کہاں لکھا ہے؟ پڑھو، دیکھیں لائن پہلا بتاؤ. حاشیہ ہے نا، پہلے حاشیے کی پہلی لائن دیکھیں ذرا، 6922 پہلے حاشیے میں پہلا حاشیے کی پیراگراف جو ہے، پہلی لائن کا آخری ورڈ، آخری فیو ورڈ. زندق شرکیہ رسوم و بدعت، اس میں ایک منٹ آپ کو بتاتی ہوں، ایک منٹ رکیے گا. یہ یہ دیکھیے ان لا کا اجتہادی تعذبوا فیصلہ تھا. یہ لکھا ہوا ہے لا تعذبوا ہاں بعذاب اللہ. ہاں، لا تعذبو تو نہیں عذاب دو، بھی عذاب اللہ، اللہ کے عذاب سے، جو عذاب اللہ تعالیٰ دیتا ہے اس سے نہیں دو، یعنی اللہ تعالیٰ آگ کا عذاب دے گا نا، جہنم آگ میں جلائی گئی ہے. صحیح. ایسے ہی لگ رہا ہے ہاں. جو عذاب کی لائن میں جو ہے عذاب دیکھیے. اللہ کا حق بنتا ہے کہ اللہ دے جہنم میں جلائے، وہ تم مت دو، لا تعذب. اور کوئی صحیح. کچھ کہنا ہے؟ جی ایسے ہی جی لگ رہا ہے ہاں، مطلب اللہ تعالیٰ جو عذاب دیتا ہے وہ پھر بندے نہیں، کیونکہ وہ وہی بات ہے نا، پھر ہمیں سیرت سے بھی یہ پوائنٹ نہیں مل رہا نا کہیں پہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کا کوئی عذاب فرین دیا ہو یا ہاں. اس سے نیکسٹ لائن میں لکھی ہوئی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آگ کا عذاب دینا اللہ ہی کو زیب دیتا ہے. یہ بھی اچھا ہاں حدیث یہی لکھی تو ہوئی ہے کہا نیکسٹ میں لائن. نے. اوکے ٹھیک ہے. نیز ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض کفار کو جلانے کا حکم دیا. اچھا، ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض کفار کو جلانے کا حکم دیا، پھر منع کر کے محض قتل کی ہدایت کی اور فرمایا کہ آگ کا عذاب دینا اللہ ہی کو زیب دیتا ہے. صحیح ہے. یہ پورا بتا رہے ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، وہ حضرت علی کے اس اجتہاد کو مطلب صحیح نہیں سمجھتے تھے. ٹھیک ہے. تو پھر اس کے بعد اور ریزن آگے لکھا ہے کیونکہ کر کے یہ ساری بات بتائی گئی ہے کہ ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا کہ مطلب کفار کو جلانے کا حکم دیا، لیکن پھر انہوں نے منع کر دیا اس بات کو کہ نہیں جلانا نہیں ہے لیکن قتل کرنا، تو پھر ان کو قتل کیا. ٹھیک ہے، کہ آگ کا عذاب دینا اللہ ہی کو زیب دیتا ہے. صحیح بخاری 3 یہ 2 حدیث آ رہی ہیں، میں بھی پڑھ دیتی ہوں. اچھا، علامہ عینی نے اس پر تفصیل سے بحث کی ہے، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمیت متعدد صحابہ کا مذہب حضرت علی کے مطابق ثابت کر کے بتایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا منع فرمانا نہیں تنزیہی پر محمول ہے. اللہ، یہ بڑی مشکل سا کچھ آگے، یہی حافظ ابن حجر نے بھی لکھا ہے. اب میں اس میں یہ کر سکتی ہوں کہ یہ جو حدیث ہے نا صحیح بخاری کی،
6922, एक इसको रीड कर देती हूँ पहले। इसका नीचे आ रहा है, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास कुछ बेदीन लोग लाए गए, आपने उनको जलवा दिया। ये खबर इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा को पहुंची तो उन्होंने कहा, अगर मैं हाकिम होता तो उनको कभी ना जलवाता, दूसरी तरह से सजा, अब ब्रैकेट में लिखे है दूसरी तरह से सजा देता, क्योंकि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आग में जलाने से मना फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आग अल्लाह का अजाब है, तुम अल्लाह के अजाब से किसी को मत अजाब दो, मैं उनको कत्ल करवा डालता, क्योंकि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जो शख्स अपना दीन बदल डाले, इस्लाम से फिर जाए, उसको कत्ल कर दो। एक ये है, दूसरी हदीस क्या है, 3016, एक मिनट। अच्छा, ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक मुहिम पर रवाना फरमाया और ये हिदायत फरमाई कि अगर तुम्हें फला और फला मिल जाए तो उन्हें आग में जला देना। फिर जब हमने रवानगी का इरादा किया तो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने तुम्हें हुक्म दिया था कि फला और फला को जला देना, लेकिन आग एक ऐसी चीज है जिसकी सजा सिर्फ अल्लाह ताला ही दे सकता है, इसलिए अगर वो तुम्हें मिले तो उन्हें कत्ल करना, आग में ना जलाना। ठीक है, ये दो हदीस हो गई। आगे देखते हैं, आगे रीडिंग करते हैं। ये भी मैं कोशिश करूंगी, अगर आप लोग भी कोई ये वर्ड, ये जो नहीं लिखा, ये जो नंबर 2 हाशिया जो है इससे ऊपर वाली लाइन, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मना फरमाना नहीं तंजीही पर महमूल है, ये वर्ड क्या है, ये जरा हम जो है कि पता करें इसका मीनिंग। ठीक है, चलिए लेटर ऑन अगर कोई कर सके, मैं आगे नेक्स्ट पेज पे चलती हूँ। नहीं, नेक्स्ट पेज नहीं, ये नंबर 1 हाशिया है ना, हाँ ऊपर। अच्छा ठीक है, तो हो गया, जिंदका और इर्तिदाद की इस संगीन तरीन शक्ल को कि बंदे को खुदा और माबूद बना दिया जाए, हजरत अली इबरतनाक सजा के जरिए बिल्कुल मजदूद कर देना चाहते थे। ये उनका इज्तिहादी फैसला था जिसमें वो अपनी जगह बरहक थे। शिरकिया रसूम और बिदात का सद्देबाब। ठीक है, तो ये मैं ना फिर देखूंगी कि उलमा का बयान इंशाल्लाह कोई हमें और फर्दर क्लैरिटी के लिए इंशाल्लाह फिर कल प्ले करती हूँ। अच्छा, शिरकिया रसूम और बिदात का सद्देबाब, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने शिर्क और बिदत और नजरियाती कजरवी के हर दरवाजे को मसदूद करने के लिए इरशाद व नसाए का सिलसिला जारी रखा। शिरकत तो, अच्छा मजदूद का वर्ड मतलब वैसे तो नहीं मुझे मीनिंग पता, लेकिन ऐसे ही लग रहा है ना, मतलब जड़ से खत्म कर देना, कुछ डेफिनेटली ऐसे ही मीनिंग होगा, है ना? शिर्क व बिदत की बेखुनी के लिए आप आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कब्रों को ऊंचा बनाने की रस्म को ममनू करार दे दिया। ठीक है ना, कि शिरकत व बिदत, इसको खत्म करने के लिए कब्रों को ऊंचा बनाने की रस्म को ममनू करार दे दिया, जो बाज जाहिलों ने असर नौ शुरू कर दी थी। ये भी पता चला कि बाज लोग जिंदीक हैं जो इस्लाम का दावा करने और मुसलमानों जैसे तमाम हुकूक वसूल करने के बावजूद खुफिया तौर पर घरों में बुतों की पूजा करते हैं। ये जिंदीक ना कुछ और ही है, ये जिंदगी ये ना, क्योंकि खुदा को मान रहे हैं ना, तभी तो बुतों की पूजा जो कर रहे हैं। ठीक है, ये एथियस्ट नहीं है, ये कोई और ही कुछ चीज है। अगर किसी को मिले तो जरा बताएं, मैं एक सेकंड में देगा। जिंदीक दो तरह के होते हैं, इसको रीड करती हूँ। अच्छा, जिंदीक दो तरह के होते हैं, जो मारूफ हो और अपने एतकाद की तरफ दावत देते हो, जो मारूफ ना हो और ना ही अपने एतकाद की तरफ। पता नहीं, चले इसको फिर बाद में ही पूरा वो करके इसको हम डिस्कस कर सकते हैं इंशाल्लाह कल। अच्छा ठीक है, तो हाँ, आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत अबुल हैहाज असदी रहमतुल्लाह अलैह और बाज दूसरे रुफका को इस मुहिम पर मामूर करते हुए फरमाया, मैं तुमको वो काम सौंप रहा हूँ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सौंपा था, वो ये कि कोई भी मुजस्समा देखो तो उसे तोड़ डालो, और कोई भी ऊंची कब्र दिखाई दे तो उसे जमीन के बराबर कर दो। ये काम कितना मुश्किल है ना, कोई ऊंची कब्र दिखाई दे, ज्यादातर मतलब इस तरह होती है ना बुजुर्गों की और उस तरह के लोगों की, और कोई इंसान जाके उसे लेवल कर दे,
ایسا کبھی آپ لوگوں نے سنا ہے، کبھی واقعی میں ہوا ہے، کسی نے اتنی جرت کی ہے کہ لیول کر دے؟ نہیں ہوا نا ایسا؟ کوئی مثال ہے آپ لوگ کے ذہن میں؟ ایک تو یہ کہ کوئی بھی مجسمہ دیکھو تو اسے توڑ ڈالو، اور کوئی بھی اونچی قبر دکھائی دے تو اسے زمین کے برابر کر جیسے جیسے جنت البقیع میں کیا ہے نا انہوں نے، فلیٹ پوری ساری لوگوں کی، بڑے بڑے صحابہ صحابیات سب کو فلیٹ کر دیا، پورا میدان ایک برابر ہو گیا. تو تو پہلے یہ اونچا ہوتا تھا، ہے. مطلب پہلے کیا تھا؟ ہاں پہلے پہلے سب کی قبریں تھی، جیسے پاکستان میں ایک ایک قبر پہ عام لوگ بھی اپنا چار دیواری بناتے ہیں پکی، اور پیڑ لگاتے ہیں، کرتے ہیں نا کہ ہماری قبریں پہچانی جائیں. تو جو اہل حدیث اور وہ لوگ ہیں، اب انہوں نے بنانا شروع کیا ہے کہ صرف ایک ٹیلا سا بنا دیا، ایک پتھر لگا دیا سرانے، بس وہی طریقہ ہے اسلام میں. تو مطلب بس وہ مٹی سے طریقہ. لوک کر دیا، اور ہاں نیم ابھی. جو لگانا ہوتا ہے جی نا وہ لگا دیا. ہاں بس اس وقت ہلکا سا کر دیا اور ایک پتھر سے رانے لگا رکھ دیا. ابھی اتنے بڑے بڑے خطبے بنا کے سارے خاندان والے بھی دیکھ لو اپنے ہی گھروں میں، سب لوگوں نے سب کے نام لکھے ہیں، اور وہ منع کرو تو کوئی مانتا ہی نہیں ہے، کہتے ہیں نہیں یہ غلط بات ہے. پھر نشانی کیسے ہوگی، ہم کیسے سلام پڑھیں گے، کیسے دعا پڑھیں گے وہاں جا کے. تو وہ تو یہی ہوتا ہے کہ جب جاؤ مردوں کو تو سبھی کو پڑھو، جتنے پتا ہے کہ اس کے اندر اتنے لوگ دفن ہے تو سب کے لیے پڑھو. تو یہاں پہ اب اسی طرح کر دیا گیا ہے. نشانی سے زیادہ نا یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ قبر کو نا پروٹیکٹ کر لیتا ہے، تو بارش وارش ہوگی تو قبر بہ جاتی ہے، جیسے نہیں تو وہ ساری قبروں کے لیے نا، جہاں بھی بارش پانی ہو رہی جاؤ سب کو ٹھیک کرو. تو لیکن وہی ہوتا ہے کہ ہر شخص اپنی تھوڑی سی پہچان کے لیے چلو تھوڑا سا سرانے کچھ لگا لیں. لیکن آج کل تو وہ بنایا جاتا ہے نا پکا ہاں ہاں پورا بالکل. چبوترا ہو کر کے، ہاں، پھول مگر بھی اللہ پتیاں تعالیٰ کو سب بھی بھر پتا کے تھا ڈالو. بارش آئیں گی، سیلاب آئے گا اور ساری چیزیں، لیکن ہاں پھر بھی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے نا یہ، تو پھر اپنی عقل کو بالکل. بس اتنا وہ کرنا صحیح ہے. ویسے بھی جنت المولا جو مکہ مکرمہ میں ہے، وہاں پہ تو باقاعدہ تھوڑے چھوٹی چھوٹی سے قبرستان ہے، تو اس میں جتنے حرم سے جاتے ہیں جنازے، تھوڑے عرصے کے بعد وہ پورا نکال کے بلڈوزر سے ساری ہڈیاں ایک جگہ ایک دوسرے میں ڈال دی جاتی ہیں اچھا. ایک قبر میں. پھر اس میں فائدہ. دوبارہ دفن ہوتے ہیں، پھر اتنے لوگ دفن ہوتے ہیں، پھر تھوڑے عرصے کے بعد کچھ سالوں کے بعد ان سب کو نکال کے پھر ایک دوسری جگہ جمع کر دیتے ہیں. یہ اچھا کرتے ہیں. کرن، یہ دیکھیے گا، یہ حضرت عثمان کی جیسے آپ نے مثال دی ہے، تو ابھی تو ہمارے پاس ڈاکٹر اسرار کی تو بالکل ابھی ریسنٹ مثال ہے نا، ان کی بھی تو خبر ایسے ہی ہے نا کہ بس مٹی اور ایک وہ لگایا ہوا ہے پیچھے بیک پہ، بس ان کے نام کی نیم پلیٹ جسے کہیں گے نا، تو ہاں وہ بھی بڑی انہوں نے بات ہے کہ سنت مطلب. کیا ہاں ہوگا، انہوں نے سنت کے طریقے سے بہت سے ہاں لوگ کر بالکل. رہے ہیں آج کل تو. آپ اہل حدیث ان لوگ کی قبرستان دیکھیں، اس میں ایسے ہی بنا ہوا ہے، سادہ جی پلین میدان. بالکل فرحین، جس طرح ایک ایکسٹریم آنٹی بتا رہی ہیں کہ پکی قبروں کرنے کی ہے، اسی طرح لوگ، بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں پاکستان میں بھی جو بالکل فلیٹ قبر اور ایک چھوٹا سا بس نشان رکھ رہے ہیں، جس طرح آپ بتا رہی ہیں ڈاکٹر اسرار کی قبر ہے. عام لوگ تو نہیں، لیکن اروب عام لوگ بھی نہیں، کر رہے عام ہیں. لوگ بھی، جی جی بالکل. اچھا. جن لوگوں کو سمجھ ہے اچھا، وہ لوگ زبردست کر رہے ہیں. زبردست. جی فائزہ، آپ نے یہ جو لکھا ہے، آپ نے تصویر بھیجی ہے، آپ اس پہ کچھ بتانا چاہیں گے؟ کیونکہ اس میں زندیق کا ورڈ نہیں آ رہا نا، مسئلہ ادھر آ رہا ہے نا زندیق والے ورڈ پہ. وہ زندیق میں وہ فائر ورشپر بھی آتے ہیں اور ایتھیسٹ بھی آتے ہیں، وہ جتنے بھی وہ اس کفر کر رہے ہیں، انفیڈلز جنہیں کہتے ہیں نا، وہ سارے زندیق میں آتے ہیں. چلے اس کی ڈیفینیشن انشاءاللہ پھر شیئر کر دیتے ہیں. اوکے. فرحین، اگر آپ کو پڑھ دیں، اس میں زندیق کا بھی ذکر ہے، یا یہ میں جو پڑھ دوں پکچر بھیجی ہے جس میں فائزہ نے، جو پکچر بھیجی ہے، جی جی ہاں ہاں جی، ریڈ کریں پہلے جو بات فائزہ نے کرتے ہیں. بھیجی. ہاں جی کریں. اچھا، اس میں لکھا ہے کافر وہ شخص ہے جو دین اسلام کو ظاہراً و باطناً ماننے والا نہ ہو. زندیق وہ شخص ہے جو زبان سے تو مسلمان ہونے کا اقرار کر رہا ہو، لیکن احکام اسلام کی باطل تعویل کرتا ہو. مرتد وہ شخص ہے کہ اپنی مرضی اور رضامندی سے اسلام قبول کرنے کے بعد اسلام سے پھر جائے. یعنی کہ زندیق وہ ہوا جو اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہا ہے، لیکن وہ احکام سے بالکل باطل تعویل نکال رہا ہے، یعنی کہ الٹا مطلب نکال رہا ہے. اچھا، ملحد لغوی تعریف کے اعتبار سے تو کفر کی تمام اقسام کو شامل ہے، اور اصطلاحی معنی کے اعتبار سے اس شخص کو کہا جاتا ہے جو بظاہر تو دین حق کا اقرار کرتا ہے، لیکن ضروریات دین میں سے کسی امر کی ایسی تعبیر و تشریح کرتا ہے
جو صحابہ و ताबईन नीज इजमाए उम्मत के खिलाफ हो, और मुनाफिक उसको कहा जाता है जो जुबान से तो दीन हक का इकरार करता है मगर दिल से उसका मुनकिर हो। ओके ओके, जिंदगी की तो कैटेगरी में मुझे लग रहा है हम लोग भी इसमें शामिल हो रहे हैं। ये तो अपनी मर्जी से नहीं वो निकालना, अपने कंफर्ट जोन में रहते हुए इस्लाम को बस अप्लाई करते रहना, तो कुछ इस तरह इसका की बात मतलब है फहीम कि खारजी भी जो थे वो जिंदीक में आएंगे, खवारिज, हाँ ऐसा ही। खवारिज इसमें आएंगे फरीन, हम नहीं। अच्छा। नहीं, खुद से नहीं अपने ऊपर वो कर दावे डालने चाहिए। ये खवारिज मेरे ख्याल से इसमें आएंगे। बातिल तावील करता हो। अच्छा, मे बी मैं इसको और देखूंगी और करूंगी। चलिए, ओके। और किसी ने कोई बात करनी है आपको? चलिए, जज़ाकल्लाह फ़ायदा शेयर करने के लिए। अच्छा, तो अब कहाँ तक हम पहुंचे थे? तौर पर घरों में, अच्छा, घरों में बुतों की पूजा करते थे। अच्छा हाँ, फिर मुहिम पर रवाना किया, और दो बातें जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को जो काम सौंपा था, तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आगे और लोगों को इस मुहिम पर लगाया कि कोई भी मुजस्समा देखो तो उसे तोड़ डालो, कोई भी ऊंची कब्र दिखाई दे तो उसे जमीन के बराबर कर दो। यूं मुजस्समों की तोड़ फोड़ और ऊंची कब्रों को मिस्मार करने के जरिए शिर्क के दरवाजे बंद करने की कोशिश की गई। इसी तरह बुतों को पूजने वाले जिंदीकों को भी पकड़ा गया, और जब वो तौबा ताइब ना हुए तो उन्हें कत्ल कर दिया गया। इसी तरह बुतों को पूजने वाले जिंदीकों को अच्छा, उन्होंने इनको भी इस्लाम में इस चीज को इंट्रोड्यूस करा दिया था कि मतलब कुछ ना कुछ तावील करके कि ये भी कर सकते हैं इसके साथ नेगेशन। फैज़ की आवाज साफ नहीं आ रही, मतलब थोड़ी दब रही है। हाँ, तो दोबारा कह रही है कुछ फैज़ा? माइक में मसला है फैज़ा कुछ। हेलो, अब आवाज आ रही है? हाँ, अब आ रही है, अब आवाज आ रही है फ्री? आ रही है फैज़ा। हाँ हाँ, वो एक्चुअली यही बात है कि वो मेरे ख्याल से वो यही है कि उन्होंने इस्लाम के अंदर उस चीज को इंट्रोड्यूस करा दिया था एज अ पार्ट ऑफ इस्लाम, अच्छा गलत अच्छा, ताबीर करके ओके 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 कि ओके, ये सही इस तरह से मतलब वो उसको उन्होंने दीन का ही पार्ट बना दिया था। जो गलत काम बुतों की पूजा या जो उन्होंने इंट्रोड्यूस कराई थी उसको उन्होंने दीन का पार्ट बना दिया था। सही सही सही, कि इस्लाम का ही अच्छा हुक्म ये है, ठीक यानी है। एक ऐसे तो ही काफिर तो अगर बुत की पूजा कर रहा है तो वो उसको दीन का पार्ट तो नहीं समझ रहा ना। हाँ वो समझ रहा है कि मेरा अलग खुदा है, अलग वो है, उसका एक अलग वो है उस चीज की वो। ठीक बिल्कुल है, सही। लेकिन अगर आप दीन के अंदर इसी चीज को इंट्रोड्यूस कराते हैं भूतों की पूजा को और उसको इस्लाम का नाम दे दें तो फिर वो गलत हो जाए, फिर वो मजीद जिंदगी गलत है ना। तो हमने दीन को डिस्टॉर्ट कर दिया। ठीक है, सही हो गया जी। मरीम, आप कुछ कह रही हैं? हाँ, मैं ये कह रही थी कि यहाँ से कुछ ऐसा मुझे ऐसे लग रही है जैसे ये कुछ सारे जैसे वो कब्र परस्ती की आगाज नहीं जैसे होता, वो कुछ यहाँ पे ऐसे लग रहा है कि हाँ कुछ बिल्कुल बिल्कुल, आई सेकंड हम्म यू। इसी तरीके से है कि उसको भी उन्होंने उस चीज के अंदर इतना मतलब वो शिरकिया एलिमेंट तो उसके अंदर भी है ना, कब्र कब्र परस्ती में। लग रहा है कि ओके। यहाँ से उसका आगाज हो गया था कि लोग हाँ। कब्र को भी जाना, शख्सियत परस्ती शुरू हो जाएगी तो कब्र हम्म परस्ती शुरू हो जाएगी। हम्म। मरियम, मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है ये आगाज तो नहीं, ये तो बहुत पुरानी बात है मेरे ख्याल से, कब्र परस्ती तो मुझे ऐसे पता नहीं, कुछ ऐसा याद आ रहा ये है। मुझे ये लगता है कि जो मतलब ईरान के जो पहले इस्लाम में लोग कब्र थे, परस्ती का मुसलमानों में आगाज। नहीं ये मुसलमानों में ये चीज जो हाँ है हाँ, ना, बिल्कुल। मुसलमानों में, अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ मुसलमानों में, हाँ। ओके और असल में ये ओके। फारस के लोग पहले भी इस तरह की चीजें ये लोग करते रहते थे ना। मतलब ये इट वाज अ पार्ट ऑफ देयर रिलीजन, उन्होंने उसको इस्लाम के अंदर भी घुस कर दिया। लेकिन मैं आपको बताऊँ ये जो खासतौर पे हिंदू भी ये बात कहते हैं कि हम तो कब्र को नहीं पूजते, मुसलमान तो कब्रों को पूजते हैं, हम तो चलो फिर बुत रखते हैं सामने, तो इनका तो हमसे भी बुरा हाल है। सही बात है, ये बिल्कुल। एलानिया ये बात कहते हैं। अच्छा अच्छा, हाँ। इसमें ना ये जो आप कर रहे थे ना ये कबर वो करने वाली, इसमें मैं चेक कर लूंगी, वैसे मैं सर्च में इतनी अच्छी नहीं, लेकिन एक मैंने सुना था कि या पढ़ा था कभी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि कब्रिस्तानों को आबाद ना करो, शहरों को आबाद करो। मतलब जब आप पक्की कब्रें बनाओगे फिर उनको आप नहीं कर सकते ना, मस्मार नहीं कर सकते, फिर शहरों में जगह कम बनेगी। जैसे लाहौर में बहुत से बड़े बड़े कब्रिस्तान है, मेन लाहौर में, और वो इतनी बड़ी जगह मली हुई है, और वो 80 सालों से, अब तो सदी हो गई होगी ऊपर। तो हम्म। अगर आप उनको नहीं हटाओगे तो सही। वहाँ शहर तो नहीं जगह तो नहीं बन सकती ना रहने के लिए। ओके ओके, इसको हाँ देख लेंगे इस बात को, और सही इसमें सही। कुछ है भी कि इतने सालों बाद आप कर सकते हो कब्र में, इसमें कुछ है हुक्म वगैरह इनके। अच्छा अच्छा अच्छा, ओके ओके, सही, हाँ डेफिनेटली इसमें होंगे। जी किरण, आप क्या कह रही हैं?
ہاں اچھا فرحین، اس میں دیکھو نا، یہ اس ٹائپ کا نہیں لگ رہا واقعہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ہوا تھا، جب وہ کوہ طور پہ گئے تھے، پیچھے حضرت ہارون رضی اللہ تعالی علیہ السلام کو کمانڈ دے کر، تو ایک وہ جو بچڑا بنا لیا تھا، تو وہاں سے شرک کی کنڈیشن ایک اور نئی شروع ہو گئی تھی. تو یہاں پر بھی وہ معاملہ مطلب ابتدا ہو گئی کہ لوگوں نے بت رکھنے شروع کر دیے دین اسلام کے آنے کے بعد بھی، یعنی مرتد ہونے کے بعد بھی. اچھا، دوسری ایک اور چیز میں جو ہم نے صحیح بخاری میں لکھا ہے کہ جب 2 قبروں پہ عذاب پڑا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے گزرے تو انہوں نے ایک ٹہنی توڑ کر اس پہ لگا دی. یہاں پہ ہمیں اور صحیح بخاری سے بھی کوئی حدیث یہ ثابت نہیں کرتی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کی قبر پر کھڑے ہو کے دعا کی ہو مغفرت کی. یعنی انہوں نے ٹہنی ضرور لگا دی تھی توڑ کے کہ جب تک مطلب یہ رہے گی تب تک چلو ان پہ تھوڑی شدت کم ہوگی، جو 2 لوگوں کی قبر پہ عذاب ہو رہا تھا. جو روایت ہمیں ملتی ہے وہ یہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان میں کھڑے ہو کر قبر کے سامنے دعا کرنا کبھی مطلب کوئی یہ ایگزامپل ہمیں کہیں نہیں ملتی. یہ تو کبھی ایگزیکٹلی کیا رولنگ ہے؟ قبروں کی زیارت کرو یہ تو ہے نا، صحیح ہے. دیکھو، زیارت از سم تھنگ ایلس کہ ہاں جی آپ ایک زیارت کے لیے گئے. ایک تو قبر کے آگے ہاتھ اٹھانا اسٹرکٹلی منع ہے. یہاں جو ہمارے یہاں مزاروں میں رواج ہے نا کہ مزار کے سامنے جاتے ہیں باقاعدہ ہاتھ اٹھا کے، بھلے آپ اللہ سے دعا کر رہے ہیں لیکن یہ منع ہے. بہت سے گروپس ایسے ہیں جو کہ قبر پرستی بیسیکلی یہی ہے کہ ہاتھ اٹھاؤ اور دعائیں کرو، فاتحہ خوانی کرو قبر پہ جا کے. اسپیشلی بہت سے لوگ تو موم بتیاں جلا دیتے ہیں یا وہ اگربتیاں جلا دیتے ہیں. تو مجھے ایک لاجک نہیں سمجھ آتی، قبرستان میں آگ کا کیا کام؟ مردہ قبر کے اندر ہے، پتہ نہیں اس کی قبر میں کیا کنڈیشن ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ آگ کا کیا کام؟ لوگ تو بسیں زیارت کے ہم کس سینس میں لیں گے؟ زیارت کو ہم کس طرح سمجھیں گے؟ جی زیارت بھی جو کرن جی جی کرن جی اور فرحین، یہ جو قبر کی طرف جو یہ ہاتھ اٹھا کے دعا کرنا نا، یہ ٹوٹل شرکیہ عمل ہوتا ہے. جب قبرستان میں جائیں تو مردے کے لیے دعا کرنا جائز ہے، اس کی مغفرت کے لیے دعا کرنا، لیکن آپ کا رخ، چہرہ، منہ آپ کا ہونا چاہیے قبلے کی طرف. قبرستان میں جدھر بھی قبلہ ہو ادھر مڑ کے ادھر ہاتھ پھیلا کے اللہ سے دعا کی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ اس مردے کی بخشش کرے. جس طرح آپ لوگ آتے ہیں جب مدینہ منورہ میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے سامنے جا کے اس طرف اگر آپ ہاتھ اٹھا کے دعا کریں گے تو وہ بدا کر کے وہ مارتے ہیں چھڑی سے. پہلے تو کرتے تھے، اب تو ہاتھ سے ہٹاتے ہیں. نہیں، ادھر کہتے ہیں اپوزٹ، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بیک کرو اپنی اور ادھر ٹرن ہو جاؤ قبلہ کی طرف اور پھر دعا مانگو. اگر وہاں دعا مانگنی ہے آپ کو نا تو آپ کو جسٹ اپوزٹ ٹرن ہوتا ہے تاکہ پھر آپ بیک آپ کا پڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور دعا آپ مانگے اللہ سے، یا جی اللہ تیشور رسول آنٹی، اللہ یہ صلی اللہ بیسٹ علیہ وسلم. ایگزامپل ہے. یہ بیسٹ ایگزامپل ان سینس کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی طرف ہاتھ اٹھا کر دعا نہیں کی جا جی سکتی تو جی کسی اور کی قبر کے آگے کیسے ہاتھ اٹھا کے دعا کی جا ہاں، سکتی ہے؟ اسی لیے میں نے پورا ایگزامپل دیا جی کہ یہاں آپ آئیں گی تو آپ دیکھیں گی ادھر کی طرف ہاتھ اٹھا کے کوئی بھی، چاہے ملک کے بڑے لوگ بھی آ رہے ہوں، وہ متوے کھڑے ہوتے ہیں، وہ منع کرتے ہیں. یہ شرک ہے کہ آپ کسی کی قبر کی طرف ہاتھ اٹھا کے دعا مانگیں. آپ کا رخ ہونا چاہیے قبلے کی طرف. جب بھی دعا مانگی جائے نا تو قبلے کی طرف مڑ کے کریں. تو اسی لیے عام لوگوں کے اس میں بھی یہی اسی کریں، قبرستان جائیں تو قبلے کی طرف ہاتھ کر کے تب دعا کریں، یا اللہ ہمارے مردے کو بخش دے. اچھا دیکھیں، وہ تو ٹھیک فرحین، ہے، سمجھ میں آ گئی. ہاں ہاں بولیے. میرے اس میں 2 پوائنٹس ہیں. ایک تو یہ ہے کہ میرے سامنے نا صحیح مسلم کی حدیث نمبر 582 کھلی ہوئی ہے، اور اس میں حضرت عائشہ کی روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم لاسٹ پارٹ آف دا نائٹ پہ جنت البقیع جاتے تھے اور وہاں مردوں کے لیے دعا کرتے تھے، اور وہ پوری دعا لکھی ہوئی ہے، میں یہ بالکل، شیئر کر دوں گی. دوسری چیز ہاں یہ کہ جائز ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ منع کیا جاتا ہے دعا کرنے کا. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ وہ اس لیے منع کیا جاتا ہے کہ ہم وہاں جا کر اپنے لیے مانگنے لگ جاتے ہیں، تو وہ یہ شرک ہو جائے گا کہ ہم نبی سے مانگیں جی اللہ کے بجائے نبی سے مانگیں. لیکن اگر ہاں، آپ لیکن کسی آپ ادھر ہاتھ نہیں عزیز پھیلا رشتے دار سکتے. کی مغفرت ہاتھ کی پھیلا دعا نہیں کریں نہیں تو بات میرا کو خیال ہے اس میں ہاں کسی عزیز رشتے دار کی مغفرت کی دعا کریں، اس میں میرا نہیں خیال کہ منع ہے.
اسپیشلی اس حدیث سے دیکھ کے تو یہی لگتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے ان کے لیے اور جاتے تھے جنت البقی. یہی مجھے وہ نہیں ہو رہا ہے. یہ بات نہیں ہے بیٹا، بات یہ ہے کہ اس طرف آپ ہاتھ اٹھا کے نہیں، یہ نہیں کہا ہے کہ نہیں جاتے، وہ تو کہا گیا ہے کہ قبرستان جاؤ اور اس کو یاد کرو موت کو بار بار، وہ تو حدیث میں ثابت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی جاتے تھے اور اپنے صحابہ کو بھی لے جاتے تھے. یہ کسی نے نہیں کہا کہ قبرستان نہیں جاؤ یا دعا نہیں وہ کرو، وہاں جاؤ دعا مانگو لیکن قبلہ رخ ہو کر، یہ مین پوائنٹ ہے. اصل چیز تو نیت ہے نا، آپ کس نیت سے جا رہے ہیں. اگر آپ اس کے لیے دعا کرنے جا رہے ہیں تو وہ الاؤڈ ہے، اگر آپ اس سے دعا کرنے جا رہے ہیں تو وہ الاؤڈ نہیں. مطلب وہ بس یہی بات ہے. آپ کی نیت کیا ہے. کیا کہہ رہی نہیں وہی جی کہہ رہی ہوں، ہمارا فرین پورا آپ بولیے، دین کا فرین جو آپ کیا بیس کہنا ہے نا، چاہ رہی ہیں؟ ہمارے دین کا پورا دیش جو ہے وہ بیس جو ہے پورا نیت پہ ہی ہے نا، کہ آپ جو کام کس نیت سے کر رہے ہیں وہ اس حساب سے اس کا ایکسپٹینس ہوگا. نیت کے ساتھ دیکھیے ایکشن بھی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا. اگر آپ کہیں ہم نیت کر رہے ہیں اور نماز میں ہم قبلہ رخ نہیں کھڑے ہوں گے بلکہ اپوزٹ موڑ کے کھڑے ہوں گے تو نماز وہ بھی نہیں غلط ہو مانا جائے گا. ہاں بالکل. جی ہے نا، نماز ہی غلط ہو جائے گی. قبلہ رخ والی بات پتہ بھی تو چلے نا کہ بھئی انہوں نے کہا تھا کہ جب دیکھیں میری بات سنیں، میرے ذہن میں پتہ ہے مسئلہ کیا ہو رہا ہے. قبرستان تو پورا اوپن گراؤنڈ جیسے ہے نا، آپ کسی بھی اینگل سے جا جی سکتے ہو قبر کے پاس. اب فار آف ایگزامپل کورس. میں ایسی جگہ پہ کھڑی ہوئی ہوں کہ جہاں پہ قبلہ ایسی ڈائریکشن میں ہے کہ میں ادھر ہوں، میرے سامنے قبر ہے اور ادھر قبلہ ہے، تو آ گئی نا قبر میرے ٹھیک ہے ڈائریکشن پہ. تو اس سے اس لیے فرق نہیں ٹھیک پڑتا ہے فرین. ٹھیک ہے اصل چیز تو ایگزیکٹلی دیکھو فرین مجھے تمہارا ٹھیک ہے، پھر یہ آپ کا صحیح بات قبلہ نہیں تو ہے. ہے نا. فرین اگر آگے جنازہ بھی رکھا ہو، اس کے آگے قبلہ ہے تو آپ ہاں اس طرف کر کے کریں گے، کیونکہ آپ کی نیت قبلے کی طرف ہے، ہاں آپ کی نیت ایگزیکٹلی. جنازے کی نہیں ہے، آپ کی نیت قبر کی نہیں ہے، آپ کی نیت جنازے کی نہیں ہے. تو اسی لیے جب آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ وہ جو دعا کرتے ہیں جنازہ کیا نماز پڑھواتے ہیں تو سامنے جنازہ رکھا ہوتا ہے نا امام کے، ہے نا، سامنے رکھا ہوتا. وہ جنازے کے لیے تو نہیں پڑھ رہے، وہ تو قبلہ رخ ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں اور جنازہ سب کے آگے رکھا ہوا ہے. صحیح ہے نا؟ ہاں ہاں وہ اچھا بات صحیح ہے. ایک فرین میرے ذہن میں اس بات میں ایک بات آ رہی ہے کہ آئی تھنک قبلہ رخ ہونا بھی ضروری نہیں ہے. اصل چیز ہاں آپ کی نیت مجھے بھی ہونا یہی لگ ضروری رہا ہے. ہے کہ اس کی آپ کوئی کسی بھی دلیل ہونی ڈائریکشن میں چاہیے نا. دعا مانگ لیں لیکن آپ اللہ ہاں سے دعا کریں گے نا تو آئی تھنک اٹس ایکسیپٹیڈ. اگر آپ اللہ سے ایگزیکٹلی. دعا نہیں کریں تو آپ چاہے قبلہ رخ ہو کے کریں یا کسی اور سے کریں. کہ اگر اللہ سے نہیں مانگ رہے آپ مردے سے مانگ رہے ہیں تو وہ نہیں، یہ اوور آل پوائنٹ غلط ہو بھی جائے گا. صحیح ہے آپ کا، یہ پوائنٹ صحیح ہے، لیکن ہاں یہاں پہ ہوتا یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوگ مڑ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ ہمارا یہ کام پورا کر تو دے آئی یا تھنک وہ تو رسول، یہی تو وہ بات ہو گئی نا کہ وہ شرک. تو نیت کا جی فرق ہو گیا نا. وہی جو ہاں، بات ہو گئی کہ آپ کیونکہ وہ نیت غلط پکارتے ہوگی ہیں تو وہ نا، کچھ وہ بھی نبی آپ کو کام کر رہے پکار ہیں. رہے ہیں. ہاں جی وہ وہ تو اسی طرح obviously غلط ہو قبرستان گیا. پہ بھی جاتے ہیں، جی مزاروں پہ بھی جاتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں داتا دربار ہماری پوری کریں گے تو انہی کی طرف منہ کر کے ان سے دعائیں اچھا مانگتے ہیں. یہاں تو تھوڑا سا کنفیوژن ہو رہا ہے میرے خیال سے. سب سے پہلی چیز جو میں ایڈ کرنا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ صحیح مسلم کی جب ہم بایوگرافی مطلب مسلم کی پڑھتے ہیں اور عرض ناصر ہم اس کتاب کا پڑھتے ہیں تو اس میں یہ بات واضح طور پہ لکھی ہوئی ہے کہ صحیح مسلم میں روایات مختصر ہونے کی وجہ سے ایک کنفیوژن کریٹ ہوتا ہے. تو آپ لوگ چاہیں تو یہ کنفرم کر سکتے ہیں، والیوم 1 کے عرض ناصر میں ہی یہ بات مینشن ہے. تو صحیح مسلم کی بہت سی روایات کیونکہ مختصر ہیں تو وہی کنفیوژن کریٹ کرتے ہیں. تو یہاں پہ جو اب امپورٹنٹ چیز ہے کہ جاتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقی دعا فرماتے تھے، لیکن یہ بات کہیں ثابت نہیں ہے کہ کسی قبر پہ کھڑے ہو کے انہوں نے دعا کی ہو. آپ وزٹ ضرور کرتے تھے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فیل آ جاتا تھا کہ کہاں عذاب پڑ رہا ہے کہاں نہیں، تو ان مطلب مردوں کے لیے دعا گو ہوتے تھے. اب یہ کہیں ثابت نہیں کہ انہوں نے قبر پہ کھڑے ہو کے کبھی دعا کی ہو. تو پہلی چیز یہ ہمیں اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ قبروں پہ جا کے دعا کہیں ثابت نہیں ہے. دوسرا یہ کہ ہم جو روایت کوٹ کر رہے ہیں اس کی ہمیں بیک گراؤنڈ ڈیفینیٹلی پتا ہونا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات ہمیں نا وہ انورٹیڈ کاماز والی کوٹ آ جاتی ہے اور اس کی پورا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ وداؤٹ کسی استاد کے پڑھے ہوئے یا کہیں اور سے پڑھے ہوئے ہم اسے کلیئرلی انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے. صحیح نہیں بخاری کرن میں حدیث میں
حدیث میں ہے، موجود ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ جب قبرستان سے قریب سے قبروں کے گزرے ہیں تو انہوں نے کہا اپنے اس بھائی کے لیے دعا کرو، یہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا اور غیبت کرتا تھا، اس پہ اس وقت عذاب ہو رہا ہے قبر میں، جی تو آنٹی، یہ اس لیے والی تم جو لوگ ہے بخاری میں ہے موجود، اور یہ جی جو ہے نا آپ باب طہارت میں پڑھیں گے یا پھر غسل میں، تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قبر کے اوپر ٹہنی رکھی تھی، ان دونوں قبروں پہ، ایک جو ہاں ایک ٹہنی بھی پیشاب کی رکھی تھی۔ اور کہا لوگوں سے کہ آپ لوگ لیکن دعا یہ کرو ان کہیں کے لیے۔ ثابت نہیں کہ اسی قبر پہ دعا کی ہو۔ تو یہ دیکھیے پتہ کیا، بہت سی باریکیاں ہاں آتی ہیں نا، بس وہ کنفیوژن کریٹ ہاں کرتی ہیں۔ تو جہاں یا تو ہمیں ہماری لیک آف نالج ہوتی ہے، وہاں پہ ہمیں پہلے اسے سرچ آؤٹ کر لینا چاہیے، کیونکہ دیکھیں میری بھی غلطی ہو سکتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ میں بالکل صحیح ہوں، اور بہت سی غلطیاں ہوتی ہیں۔ اسی طرح یہ بات کہیں ثابت اب تک میری نظروں سے نہیں گزری کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی قبر پر کھڑے ہو کے کبھی دعا کی۔ ٹھیک ہے کرن، یہ اب سب نے اپنا اپنا پوائنٹ دے دیا نا، اب انشاءاللہ کل سنتے ہیں اس کو علماء کیا کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر انشاءاللہ صحیح۔ چیز کلیئر ہو جائے گی، صحیح ہے نا؟ چلیں پھر یہاں پر اینڈ کرتے ہیں، اور کوئی کسی کے پاس روایات ہو، کوئی بھی ایسی چیز ہو تو وہ پھر آپ لوگ واٹس ایپ پہ شیئر کر دیے گا، ٹھیک ہے؟ یہ اوکے چیز جی۔ ہے، پلیز یار، آئی اپولوجائز اگر کسی کو لگے کہ میں نے اسے پرسنلی ہٹ کیا ہے تو پلیز ایسی کوئی نہیں نہیں انٹینشن یار، کیا ہوا، نہیں۔ سب اپنا پرسپیکٹیو بتا رہے ہیں اس میں، اتنا کیا، نہیں کوئی ایسی بات نہیں کی یار تم نے، کوئی مسئلہ نہیں، ٹھیک ہے؟ چلو اوکے یار، جزاکم اللہ خیرن کثیرا، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.